Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Maghazi, Babu Ghazwatil Usayrati aw qala al-Usayra wa qala Ibn Ishaq awwalu ma ghaza an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Abwa'a al-Abwa'u summa Buwatu summa al-Usayratu wa bihi qala haddathani Abdullah ibn Muhammad qala haddathana Wahb qala haddathana Shu'batu an Abi Ishaq kuntu ila janbi Zaid ibn Arqama radhiyallahu ta'ala anhu fa qila lahu kam ghaza an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min ghazwatin qala 19 qila kam ghazawtan tamahu qala 17 qultu fa ayyuhum kanat awwala qala al-Usayr aw qala al-Usayratu fa zakartu li Qatadah fa qala al-Usayra. یہ مسئلہ مولانا بخاری جلد ثانی ہے, اور اس سے پہلے جلد اول کے اندر یہ بدء الخلق کتاب الانبیاء اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ مناقب کا تذکرہ ہوا ہے. اور جیسے آپ دیکھیں گے کہ اس بحث سے پہلے مناقب سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ ہے, اور اب آپ یہ کہہ دیں کہ کتاب المغازی سے پہلے جو کچھ صحابہ کے مناقب ہے اور دیگر جو مسائل ہے وہ سب کے سب ان کا تعلق ان احوال سے ہے جو احوال ما قبل الہجرت النبویہ آپ کی ہجرت سے پہلے کے ہیں وہ. اور مغازی اور غزوات یہ بخاری ثانی یہ ما بعد الہجرت ہجرت کے بعد سے ان کا تعلق ہے, تو یہ ربط ہے دونوں مسئلوں میں. یعنی ما مر من الاحوال جو کچھ پہلے گزر چکا ہے وہ یتعلق بما قبل الہجرت وہ ہجرت نبویہ سے پہلے کے ساتھ ان کا تعلق ہے, اور یہ جو یہاں سے آج ہم سبق شروع کر رہے ہیں یتعلق بما بعد الہجرت من الاحوال ہجرت کے بعد جو احوال جن کا سامنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کو کرنا پڑا ہے ان کا یہ کہ یہ یہاں ان احوال کا تذکرہ ہے. یہ بات تھی, میں نے صرف اس میں یعنی ربط عرض کر لیا کہ اس بخاری ثانی کے کتاب المغازی کا ما قبل کے ساتھ یہ ہے کہ ربط کیا ہے, ارتباط اور مناسبت کیا ہے, یہ بات ہو گئی. اس کے بعد پھر مسئلہ یہ ہے کہ آپ حضرات کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے دو حصے مکی اور مدنی. مکہ میں جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیتوں کا سامنا کرنا پڑا اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو اذیتوں کا یہ ہے کہ جو سامنا کرنا پڑا, مکے سے آخر ہجرت کر کے جب آپ مدینہ چلے گئے تو تب بھی کافروں کی جو بڑھاس ہے اور ان کی دل کی دشمنی ہے وہ پھر بھی یہ ہے کہ وہ ٹھنڈا نہیں ہوا, پھر بھی وہ مسلمانوں کو مسلسل پیغام دیتے تھے کہ ہم مدینہ پہنچ کر کے تمہارے ستیہ ناس کر دیں گے. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ یہ سلسلہ مستقل یہ ہے کہ چلتا تھا. آپ حضرات کو معلوم ہونا چاہیے کہ مکی زندگی میں مسلمانوں کو جہاد کی اجازت نہیں تھی, مکی زندگی میں جہاد کی اجازت نہیں تھی. جہاد اقدامی اور جہاد دفاعی, ابتدان پہل کرنا دشمن پر حملہ کرنا جہاد اقدامی, اور جہاد دفاعی کہ آپ پر حملہ کرے اس کا جواب آپ یہ کہ پتھر کا جواب, اینٹ کا جواب پتھر سے دے دے, اس کی بھی اجازت نہیں تھی. صرف مسلمانوں کو اللہ کا بھلا کرے صبر اور تحمل کی تعلیم تھی. کرتے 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 پھر یہ ہوا کہ ایک زمانہ پھر آیا جب ہجرت کی تو پھر یہ کہ مسلمانوں کی اجازت یہ مل گئی. اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا, جن پر ظلم ہو رہا ان کو اجازت مل گئی کہ اب وہ دفاع اپنا کر سکتے ہیں. آپ کو بات سمجھ میں آ گئی؟ پھر جہاد دفاعی کا ان کو یہ کہ حکم مل گیا, اور جہاد دفاعی کی اجازت ہو گئی کہ اگر کافر آپ پر حملہ ہو آور ہوں تو آپ اپنا دفاع کر سکتے ہیں. یہ دو باتیں. پھر آگے چل چل کر کے پھر جہاد اقدامی کا بھی حکم ہو گیا, جیسے سورۃ توبہ میں ہے قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسوله ولا یدینون دین الحق من الذین اوتوا الکتاب حتی یعطوا الجزیۃ عن ید وهم صاغرون. معلوم ہے کہ نہیں مولانا؟ اب جہاد, اب بھی ہندوستان میں علماء کا ایک بہت بڑا طبقہ اور بڑے بڑے محققین وہ جہاد اقدامی کے بالکل منکر ہے, جہاد اقدامی کو نہیں مانتے. پرانے لوگوں میں بھی اسی طرح ایک بہت بڑا طبقہ ہے جیسے کہ شبلی اور اس کے بہت سے متعلقین, یہ حضرات جہاد اقدامی کو نہیں مانتے, کہتے ہیں کہ جو جہاد جس جہاد کی اجازت ہے وہ جہاد جہاد دفاعی ہے.
لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ ترتیب وار اور مرحلہ وار صورت یہی رہی ہے کہ ابتدان مسلمانوں کو جہاد اقدامی کی بھی اجازت نہیں تھی اور دفاعی کی بھی اجازت نہیں تھی، لیکن یہ ہے کہ بعد میں، ابتدا میں حکم صبر کا تھا، بعد میں پھر یہ ہو گیا کہ مسلسل جب آپ پر ظلم ڈھائے جا رہے اور آپ پر ظلم کیا جا رہا تو پھر اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصر۔ یہ اشہر حرم قابل احترام تھے مسلمانوں کے ہاں اور کافروں کے ہاں، لیکن کہا گیا کہ جب اشہر حرم کی اگر وہ یہ کہ احترام نہ کرے اور اس کے اللہ آپ کا بھلا کرے کہ پابندی نہ کرے، لحاظ نہ کرے، تو آپ اشہر حرم میں بھی ان سے لڑ سکتے ہیں۔ یسألونک عن شہر الحرام قتال فیہ، شہر حرام میں قتال کی اجازت ہے یا نہیں؟ قل قتال فیہ کبیر وصد عن سبیل اللہ والمسجد الحرام و اخراج اہلہ من اکبر عند اللہ۔ پھر فرمایا کہ ٹھیک ہے، اشہر حرم میں قتل کی اجازت نہیں ہے، اور اشہر حرم رجب ہے، ذوالقعدہ ہے، ذوالحجہ ہے، محرم ہے، ٹھیک ہے ان کی پابندی کی جائے، لیکن یہ کہ اگر کوئی کافر خود اس کی رعایت نہیں کرتے تو پھر یہ کہ کر لو۔ اشہر حرم میں بھی آپ سے کافر شرک کو پھیلا رہا ہے اور آپ پر حملہ بھی کر رہا ہے اشہر حرم میں، تو پھر یہ کہ اشہر حرم میں قتال اگرچہ ناجائز ہے، لیکن اب یہ ہے کہ اس پر صبر کرنا کہ شرک پھیلایا جا رہا ہے، مسلمانوں کو پامال کیا جا رہا، تو آپ کو اجازت ہے۔ یہ قاعدہ یہیں سے نکلا، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا، اذ ابتلیت ببلیتین فاختر احوانہما، بولو، اذ ابتلیت ببلیتین، جب دو مصیبتوں میں، جو دو مشکل مسائل میں گھر جاؤ تو فاختر احوانہما، ان میں سے آسان کو اختیار کرو۔ یا جیسے کہ فرمایا حدیث میں، ما خیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین امرین الا اختار احوانہما، ما خیر رسول اللہ بین امرین، حضرت کو دو باتوں میں، جب بھی دو مشکلات میں آپ کو اختیار دیا جاتا تو ان میں سے آپ اسہل کو، الا اختار احوانہما، اسہل کو اختیار کرتے اور اشد سے بچنے کے لیے۔ اشہر حرم میں قتل کرنا بھی ناجائز، لیکن شرک کی اشاعت، شرک کا پھیلانا، مسلمانوں پر حملہ کرنا، یہ بھی ناجائز، اور یہ بھی بڑی مصیبت ہے۔ اس بڑی مصیبت سے بچنے کے لیے بہتر یہ ہے کہ تم کیا کرو، اشہر حرم میں لڑو۔ یسألونک عن شہر الحرام، آگے بدل اشتمال اس سے، عن شہر الحرام کو ہٹا دو، یسألونک عن القتال فی شہر الحرام، قتال فیہ، اس میں قتال کر سکتے نہیں کر سکتے؟ قل قتال فیہ کبیر، یہ ٹھیک ہے، ناجائز ہے، لیکن وصد عن سبیل اللہ و کفر بھی، اللہ کے راستے سے روکنا اور اللہ کا انکار کرنا، والمسجد الحرام، مسجد حرام سے لوگوں کو روکنا، و اخراج اہلی ہی مین ہو، اور مسجد حرام والوں کو مکے سے نکالنا، اکبر عند اللہ ہے، یہ اللہ کے اور زیادہ سنگین ہے، من القتل، قتل سے، والفتنۃ اشد من القتل، سمجھ رہے ہیں؟ لہذا آپ کو یہ کہ قتل کرنا ہے اس میں۔ تو ابتدا مسلمانوں کو صبر کا حکم تھا، لیکن بعد میں یہی کہا گیا کہ آپ پر حملہ ہو، چاہے اشہر حرم میں آپ پر ہو، تو تب آپ اس کا اینٹ کا جواب پتھر سے دے دیں گے، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا۔ آیا مسئلہ سمجھ؟ پھر اس کے بعد جہاد اقدامی کی اجازت مل گئی، اور جہاد اقدامی کی دلیل میں نے عرض کیا کہ یعنی ابتدا آپ پہل کریں گے، وہ کیا ہے؟ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر ولا یحرم۔ اب بھی ہندوستان کے علماء کی ایک بڑی تعداد ہے، وہ چونکہ دبی ہوئی ہے، وہ ہندوستان سے دبے ہوئی ہے، اس لیے مسئلہ کو انہوں نے، اور ہمارے پاکستان میں اللہ پاک، اللہ آپ کا بھلا کرے، ہمارے ساتھی جو، اور وہ بھی اس کا انکار کر رہے ہیں جہاد کا۔ مولانا، جہاد کی اجازت عقلاً اور نقلاً دونوں اعتبار سے، سب کے ہیں، مسلمان اور کافر اور جانوروں کے ہم بھی اس کی اجازت ہے، جہاد اقدامی کی تو اجازت ہے۔ آپ یہ کر دو کہ اپنے کمرے میں کسی اچھے بلے کو بند کر دو اور اس کی پٹائی کرو، جب وہ دیکھے گا کہ کوئی راستہ نہیں ہے، آپ کا گلا پکڑے گا، تو جانور بھی تو اپنا دفاع کرے گا نا، تو جہادی دفاعی کی تو اجازت ہے نا۔ چیونٹی چھوٹی ہوتی ہے، اس کو بھی آپ ستاتے، وہ بھی جواب دیتا ہے۔ کتے کو بند کرو کسی کمرے میں، وہ بھی جواب دیتا ہے۔
سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ کافر کو، کسی کافر کو بھی اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کافروں کے یہاں بھی جو بغاوت کرتا ہے اس کو بھی تو قتل کرتے ہیں۔ کافر بھی اگر غیرت مند اپنی بیوی کے ساتھ کسی کو دیکھے گا اس کو بھی غیرت آئے گی۔ ہم کہتے ہیں کہ توحید پر جو حملہ کرتا ہے وہ بیوی کی غیرت سے بھی بڑھ کر کے، وہ بھی واجب القتل۔ آپ بات سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے؟ سمجھے؟ جہاد کے، اور پھر یہ کہ جہاد کر کے یہ کسی پر اپنے دین کو اور اپنے مذہب کو تھوپنا نہیں ہے۔ ہوتا کیا ہے، ترتیب یہی ہے کہ بھائی تم کافر بن کر کے ہمارے ملک میں رہو، اپنی یہودیت پر عمل کرو، نصرانیت پر عمل کرو، لیکن اپنے چرچوں میں اور گرجا گھروں میں گھس جاؤ، باہر پرچار کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ زوری ہم کسی کو نہیں کہہ رہے کہ آپ مسلمان مسلمان ہو جاؤ، نہیں ہوتے ہو تو کہے گا لا الہ الا محمد رسول اللہ، لیکن دل میں کفری ہوگا، وہ تو منافق۔ اسلام تو منافقت کی، منافقوں کی تعداد بڑھانا نہیں چاہ رہا، اس لیے اختیار دے رہا ہے، پہلے اختیار دے رہا ہے کہ ملک میں رہو یہودی بن کر کے، عیسائی بن کر کے، اور اللہ آپ کو بھلا کرے ہندو بن کر کے رہو، لیکن ٹیکس دے دو ملک کے قوانین کی۔ آپ کو چون اپنے مذہب کی پرچار کی اجازت نہیں ہوگی، توحید کی اجازت، آپ کو یہ ہے کہ دعوت کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لا تتراء ناراہما یا لا تتراء ناراہما، دو روشنیاں ایک ملک کے اندر دو ریاستیں نہیں ہو سکتی۔ جب ریاست اسلامی ہے تو ترویج اس کی ہوگی، تبلیغ اس کی ہوگی، دعوت اس کی ہوگی۔ ریاست کفریہ آپ صرف اپنے بلوں میں گھس جاؤں، ملک کے قوانین کا لحاظ کرو، آپ کو وہ سارے حقوق ملیں گے جو مسلمانوں کو ملتے ہیں۔ بلکہ ذمی کو اگر کوئی مسلمان قتل کرتا ہے، ذمی کو کوئی مسلمان قتل کرتا ہے، اس مسلمان کو بھی قتل کیا جائے گا۔ صرف آپ ٹیکس دے دیں گے اور یہ ہے کہ اللہ آپ کو ملک میں رہیں گے، سمجھ دیں یہ، یا اسلام قبول کرو اپنے اختیار سے یا ٹیکس دے دو۔ نہیں، آپ کہتے نہیں اپنے مذہب کی پرچار بھی کریں گے، ٹیکس بھی نہیں دیں گے، سمجھے، اسلام بھی قبول نہیں کریں گے، تو اب تو یا تم یا ہم۔ یہ تو سب ہے، ہر حکومت میں یہی ہوتا ہے، ہر اس میں حکومت میں یہی ہوتا ہے۔ ہمارے منشور کو مان لو، نہیں مانتے اس سے اچھا نظام پیش کرو، نہیں تو پھر یہ کہ یا تم جیل میں یا ہم جیل میں، یا تمہاری گردن یا ہماری گردن۔ یہ تو سب میں ہے، کافروں میں بھی ہے، ہماری حکومتوں میں بھی ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اس لیے اعبدوا ربکم، مان لو میرے نظام کو، سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ اگر اس کو نہیں مانتے تو فاتو بصورت من مثلی، اس سے اچھا نظام پیش کرو، اور نہیں ہے تو پھر تیسرا فتقوا النار التی، ادھر بھی تمہارے گردن اڑائیں گے، سیدھا جہنم میں جاؤ گے۔ یہی تین نظام ہوتے ہیں سب میں۔ آپ کو مسئلہ سمجھ آ گیا نہیں؟ آ گیا۔ اعبدوا ربکم، ہمارے نظام کو مان لو، نہیں تو فاتو بصورت مثلی، اس سے اچھا نظام پیش کرو، ایسا نظام نہیں کر سکتے تو پھر یہ کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي، یہاں سے تمہیں قتل کریں گے، سیدھا جہنم میں جاؤ گے، اور کیا کرو گے؟ آیا مسئلہ سمجھ میں؟ میں کتاب بعد میں شروع کروں گا، کچھ ساتھی یہ ہو گیا مسئلہ۔ میں نے عرض کیا کہ بالا ماقبل کے ساتھ ربط یہ ہے کہ ماقبل میں ماقبل الہجرت، ان احوال کا تذکرہ تھا۔ اب ما بعد الہجرت، ہجرت کے بعد بھی مسلمانوں کو آرام سے بیٹھنے نہیں دیا، اور جہاد پہلے اجازت نہیں تھی، دفاعی کی بھی اجازت نہیں تھی، پھر دفاع جہاد دفاعی کی اجازت مل گئی، پھر اس کے بعد جہاد اقدامی کی بھی اجازت۔ لیکن ترتیب یہی ہے کہ پہلے آسانی سے اسلام قبول کر لو، اور ورنہ ٹیکس دے دو، اپنے کفر پر عمل کرو، اپنے گرجا گھر اور چرچوں میں رہو۔ حضرت عمر چرچوں میں گئے، عیسائیوں کے چرچوں میں گئے، گرجا گھروں میں گئے، آپ کو آئے گا انشاءاللہ اسی بخاری میں مستقل ابواب اس پر آئیں گے۔ یہ ہمارے کرکٹ والے حضرات جیسے شاہد آفریدی وہ ہے، اللہ ان کو جزائے خیر دے، وہ فرماتے کہ ہم باہر ملکوں میں جب کرکٹ کے لیے جاتے ہیں، مجھے خود انہوں نے بتا دیا، کہتے کہ وہاں بھی ان کے چرچ اندر بت لگے ہوتے تو ہم مصلی لے کر کے گراؤنڈ پر نماز پڑھنا شروع کر دیتے، تاکہ پوری دنیا دیکھ لے ٹیلی ویژن میں کہ محمد کے غلام بتوں کو پوجتے نہیں، وہ اس طرح اللہ کو پوجتے۔ اچھی بات ہے، حضرت گئے ہیں ان کے پاس، لیکن اپنے اقدار کا لحاظ۔ آپ جائیں، حضرت عمر گئے، صحابہ گئے، ان کے چرچوں میں گئے، اپنے حکومت میں ان کو رکھا، لیکن اقدار اسلامیہ کے لحاظ کیا ہے، انہوں نے اقدار اسلامیہ کو توڑا نہیں ہے۔ اور ہمارے ظالم کہتے ہیں کہ وحدت امت،
ہم امت اور جا کر کے اپنے اقدار اپنے اکابرین کے اقدار کو پامال کر کے ظالم سمجھتا نہیں ہے کہ میں دیوبندی ہوں، میں سنی ہوں، میں مسلمان ہوں، تو اقدار اسلامیہ کو تو آپ نے ذلیل کر کے چھوڑ دیا، اب اقدام کفری ہے. عمر نے یہ نہیں کیا، صحابہ نے یہ نہیں کیا، نبی نے یہ نہیں کیا، آپ دونوں باتوں میں فرق سمجھتے نہیں سمجھتے؟ تھوڑی سی باتیں میں آپ سے عرض کروں گا، اللہ کے لیے آپ سمجھیں گے تو انشاءاللہ اس کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے. وہ یہ ہے، جس کمزور ایمان سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز بھی ایک فریضہ ہے، اس لنگڑے لوڑے ایمان سے آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اور جس کمزور ایمان سے آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں، لنگڑے لوڑے ایمان سے زکوٰۃ بھی ایک فریضہ ہے، جس کمزور ایمان سے آپ روزہ رکھ رہے ہیں، روزہ بھی فریضہ تو من الفرائض ہے، ایک فریضہ ہے، جس کمزور ایمان کے ہوتے ہوئے آپ حج کر رہے فریضۃً من الفرائض ہے. تو یہ لنگڑا لوڑا یہ کمزور ایمان ان فرائض کے منافی نہیں ہے، ان کے ساتھ ٹکر نہیں لے رہا ہے، تو جہاد بھی فریضۃً من الفرائض، اس کے لیے بھی اسی کمزور ایمان سے جہاد کرو. یہ آپ کو کس بے غیرت نے کہا ہے؟ اس کا جواب انشاءاللہ نہیں ہوگا، تم لوگ بھی ہمت کر لینا. کہتے جب ہمارا ایمان بنے گا، مضبوط ہوگا، تو پھر کیا کریں گے؟ تو میں کر رہا ہوں، فکما ان ایمانکم الضعیف، جیسے تمہارا ضعیف اور کمزور ایمان لا ینافی الفرائض الاخرى، باقی فرائض کے منافی نہیں ہے، فکذلک ایمانکم الضعیف، ایمان ضعیف لا ینافی الجہاد الذی هو فریضۃ من الفرائض، یہ بھی فریضہ اور فریضۃ من الفرائض نہیں ہے، بلکہ تمام فرائض کا سردار ہے، وذروۃ السنام الجہاد، جو آپ نے پڑھا ہے مشکوت میں پچھلے سال تو پڑھا ہے. تو باقی فرائض کمزور فرائض باقی فرائض کے لیے کمزور ایمان چل جاتا ہے، لنگڑا لوڑا ایمان، لیکن ادھر تم کیوں؟ کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اگلے والی بات کو سمجھ. کہتے ہیں سب سے بڑا جہاد نفس کے ساتھ ہے، آدمی اپنے نفس کو پامال کرے، سب سے بڑا جہاد نفس، بالکل ٹھیک ہے، لیکن میرا مولوی اور میرا شاگرد کمزور ہے بدبخت، جو آپ کو جواب دے نہیں سکتا، اس میرے شاگرد کو تھوڑا سا اگر شاگرد میرا غور کرتا، نفس کے ساتھ جہاد کرو. نفس کہتا کہ سردی میں نماز نہ پڑھو، اس بے غیرت کو کہ میں پڑھوں گا. نفس کہتا کہ مال بیوی کے لیے جمع کر، 40واں حصہ نہ دے، اس کو کہو بے غیرت نفس میں دے دوں گا. نفس کہتا ہے کہ اپنے آپ کو سندھ کی گرمی میں روزہ نہ رکھ، کہ تیرے خلاف کروں گا، یہ بھی نفس کے ساتھ جمع. نفس کہتے کہ حج میں کرونا کے موقع پر ذلیل نہ ہو جا، کہو تجھے ذلیل کروں گا، ملے جاؤں گا. نفس کہتا ہے کہ روزہ نہ رکھ، کہ رکھوں گا میں، تجھے ذلیل کروں گا. یہی نفس کہتے میدان جہاد میں نہ جا، اس کو کہو بغیرت راوند نہیں، میدان جہاد پہ تجھے لے جاؤں گا. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ راوند میں نہیں، تمہیں ادھر ہی لے جاؤں گا. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ آیا نہیں سلام. ایک تیسرا اشکال ہے، فرماتے بھائی جب ہمارے اعمال ٹھیک ہو جائیں گے تو حکمران صحیح آ جائیں گے. بولو، جب ہمارے اعمال ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوں گے؟ حکمران صحیح آ جائیں گے. حدیث میں چونکہ آتا ہے اعمالکم امالکم، بولو تمہارے اعمال تمہارے حکمران ہیں، جب اعمال تمہارے ٹھیک ہو جائیں گے تو حکمران اچھے. لہٰذا وہ کہتے بھائی نماز کو، روزے کو، زکوٰۃ کو، حج کو، ان کو ٹھیک کرو، اعمال ٹھیک. یہ جھوٹ بولا اس نے. اعمالکم استغراقوں کا تمام اعمال، اور اعمال کا سردار جہاد ہے، ذلیلوں کو گھسیٹ گھسیٹ کر کے نکالو، انشاءاللہ تمہیں اچھے مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ ملیں گے. اس میں ایک جہاد بھی ہے. فضل الرحمان سے اختلاف ہے حضرت اقدس مولانا تقی صاحب، اس سے اختلاف ہے مولانا مغفور اللہ سے، تو اختلاف تو نہیں ہے، مغفور اللہ سے اختلاف ہے، تو مولانا ادریس صاحب سے تو اختلاف نہیں، ان سے اختلاف ہے تو مولوی منظور کو وزیر اعظم بنا دو. سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ یعنی آپ قسم اٹھا کر کے یہ بتاؤ کہ روس کو شکست کس نے دی؟ جماعت اسلامی نے. خدا کی قسم جماعت اسلامی خود مانتا کہ نہیں، دیوبندیوں نے دیا. روس کو اور امریکہ کو، روس کو شکست بریلوی نے دیا. خدا کی قسم بریلوی خود یہ دعویٰ نہیں کرتا. کیا ان کو شکست روس اور امریکہ دنیا کی سپر طاقتوں کو اہل حدیث لوگوں نے، غیر مقلدین نے دیا؟ اللہ کی قسم غیر مقلد سوچتا بھی نہیں ہے، وہ یہ دعویٰ کرتا بھی نہیں ہے.
आपको समझ में आ गया नहीं आ गया? जवाब क्या है? क्या जवाब है? किसने शिकस्त दी? देवबंदियों ने दिया। जो देवबंदी अफगानिस्तान में जा कर के रूस को और अमेरिका को शिकस्त दे सकता है, वह देवबंदी यहाँ बातिल कुव्वतों को क्यों शिकस्त नहीं दे सकता? वह देवबंदी उधर इतने ज़्यादा नहीं है अफगानिस्तान में जितने यहाँ। अफगानिस्तान की आबादी 4-5 करोड़ की, इधर 22 करोड़ है। अयुअल पठानून, तो जो देवबंदी वहाँ शिकस्त दे सकता है वो यहाँ नहीं। यहाँ हम लोगों को ऐसा प्याला पिलाया गया है कि आपस में ततर बतर है। वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह कुफर के मुकाबले में सिपा वाले भी हों, जमीयत वाले भी हों, सारे इकट्ठे हैं। है देवबंदी, लेकिन यहाँ पीपल पार्टी भी मज़ा कर रहा है, मुस्लिम लीग भी मज़ा कर रहा है। और आपको अल्लाह का वास्ता बता दूँगा, अल्लाह का वास्ता है आपको। मुझे बहुत अफसोस हुआ, ये इससे ज़्यादा जहालत कोई भी नहीं है। हमारे सबसे बड़ी जहालत, बूढ़े मौलवी भी हमारे वो मुस्लिम लीगी, और इससे बड़ी जहालत नहीं है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। खुदा की कसम ये जिल्लत, इससे बड़ी जहालत नहीं है। इस मौलवी को हदीस पढ़ाना ही नाजायज़ है, इसको तफसीर पढ़ाना ही नाजायज़, हराम है। बुखारी में ये रिवायत आपको 3-4 जगहों में दिखाऊँगा। कानत बनू इसराइल तसुसुमुल अनबिया कुल्लमा हलक नबीयुन खलफहु नबीयुन आखर। सुभान अल्लाह, अनबिया बनी इसराइल वही सियासत करते थे। कुल्लमा हलक नबीयुन खलफहु नबीयुन आखर, मुस्लिम शरीफ में रिवायत, सिहा सित्ता में यह रिवायत, समय शरीफ में है कि नहीं? और खिलाफत सुगरा और खिलाफत कुबरा लाजिम मंजूम होते थे। खिलाफत सुगरा यह है मस्जिद का इमाम बनना, खतीब बनना। खिलाफत कुबरा गवर्नर बनना, वज़ीर आला बनना और वज़ीर आज़म बनना, ये खिलाफत कुबरा। चुनांचे खलीफे कबीर मोहम्मद रसूलुल्लाह थे, ये दोनों लाजिम मरजूम थे। मोहम्मद रसूलुल्लाह खलीफे कबीर थे। अब खलीफे कबीर अल्लाह को जब प्यारे हो गए, उनका विसाल हो गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब वो इस दुनिया से चले गए, सहाबा ने किस पर इस्तदलाल किया? उन्होंने कहा अपनी मौजूदगी में जब खिलाफत सुगरा मुसल्ले पर अबू बकर था, तो अब खलीफ कबीर भी अबू बकर होगा। ये दोनों चीज़ें लाजिम मंजूम होती थी उस जमाने। खलीफ कबीर वही थे, आपको मसला समझ में आ गया नहीं है? खलीफ कबीर हो और खिलाफत सुगरा, खिलाफत कुबरा के साथ खिलाफत सुगरा भी लाजिम थी। आप खुद उस मस्जिद के, मस्जिद नबवी के इमाम और खतीब थे, आप खलीफ कबीर भी थे। मक्का दारुल हरब नहीं रहा, दारुल इस्लाम बन गया। और 4 किस्म की बेयतें होती थी आपके ज़माने में। बेयत अलल इस्लाम, असलम तो अला यदिकल करीम। बेयत अलल खिलाफा, बायातुका अला अन्नका खलीफतुल्लाह फिल अर्द, मैं आपको खलीफतुल्लाह मानता हूँ। और मुस्लिम शरीफ में रिवायत पढ़ेंगे, मन बद्दल दीन फ़क्तुलूहु, या इमाम को इमाम के खिलाफ निकले तो वो बागी है। समझता है? बायातुका अला अन्नका खलीफतुल्लाह, समझता है? और बेयत अल्लाह को, बेयत अलल जिहाद, बायातुका अला अल्ला अफिर्र मिन मैदान अल जिहाद, आपसे इस पर बेयत कर रहा हूँ कि मैदान जिहाद से हम भागेंगे नहीं। और चौथी है बेयत शरीयत व तरीकत, युबायानका अला अल्ला युशरिकना बिल्लाह शैया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हज़रत उबादा इब्न सामित की, ये तो औरतों के बारे में कुरान में, लेकिन मर्दों के बारे में फ़रमाया, अला अल्ला तज़नु वला तस्रिकु वला तातु बिबुहतान तफ्तरूनहु बैन अयदीकुम व अर्जुलिकुम, समझे? फबायानाहु अला ज़ालिका, हज़रत ने हमसे ये वादा लिया। ये बेयत शरीयत व तरीक़त है, मर्दों के लिए चारों हैं, औरतों के लिए सिर्फ जिहाद वाला नहीं, बाकी तीनों औरतों के लिए भी। मर्दों के लिए चारों तरीके बेयत के है। इसलिए उस मौलवी से, उस मौलवी को खूब समझाओ कि इतना अंधा कहीं बन गए, कितने ज़माने से तुम हदीसें पढ़ा रहे हो, समझते? और अजीब बात आपको बताऊं, हिंदुस्तान और पाकिस्तान में सूरह बकरा का मौजू है जिहाद फी सबीलिल्लाह, तौहीद, रिसालत, जिहाद फी सबीलिल्लाह, इन्फाक फी सबीलिल्लाह, ये 4 मौजू है सूरह बकरा के।
تفسیر آپ نے پڑھی, چاہے پنچ پیری ہو یا غیر پنچ پیری ہو, سب کے ہاں یہ ہندوستان اور پاکستان ہے. لیکن عربوں کے ہاں سورہ بقرہ کا موضوع یہ نہیں ہے, عربوں کے ہاں سورہ بقرہ کا موضوع ہے خلافت فی الارض. واہ, میں عرب علماء کی بات کر رہا ہوں, عرب مفسرین کی, میں عرب مفسرین کی بات کر رہا ہوں, ہندوستان کی اکابرین علماء دیوبند کی بات نہیں کر رہا, سمجھتے ہیں؟ ان کے یہاں خالص اس کا موضوع سورہ بقرہ کا موضوع کیا ہے؟ خلافت فی الارض, انی جاعل فی الارض خلیفہ, اور خلیفہ کا معنی یخلف اللہ, اور ایک خلیفہ کا معنی یخلف بعضهم بعضا, یا یخلفون الجن یخلف بعضهم بعضا, یا یخلفون اللہ فی تنفیذ الاحکام الشرعیہ. احکام شریعہ کو خلیفہ نافذ کرے گا, احکام شریعہ کو نافذ اس وقت کرے گا کہ جب احکام شریعہ کو پہچانے گا کہ حکم شریع کیا ہے, سمجھے؟ خلافت ہمارا حق ہے, وزیر اعظم صدر ہم نے بننا ہے, بولو کون تیار ہے؟ اس لیے اپنے ملک میں جا کر قرآن و سنت سے انقلاب بلاؤ, داڑھی منڈوں کو وہ تمہارے اوپر حکومت کرے. یہ مسلم لیگی مولویوں کی سازش ہے, وہ قرآن سے بھی ناواقف ہے, حدیث سے بھی ناواقف ہے, وہ بالکل ناواقف ہے. اور اس وقت سمجھو کہ آپ کی عزت بھی ہے, وہ جامع صدیقی ہے, جامع فاروقی ہے, بنوری ٹاؤن کی وجہ سے نہیں ہے, آپ کا روب ہے دنیا پہ اس وقت فضل الرحمن کی وجہ سے بھی نہیں ہے, تبلیغی جماعت کی وجہ سے بھی نہیں ہے, اللہ کی قسم اس پگڑی کا اگر روب ہے طالبان کی وجہ سے. سمجھ شریف میں ہے کہ نہیں؟ تین اشکال تھے کہ ایمان بنے گا تو پھر کیا کریں گے؟ جہاد کریں گے. میں نے عرض کیا لنگڑا لوڑا ایمان, باقی فرائض بجا لا رہے تو اس کو بھی لا, اعمال ہمارے ٹھیک ہوں گے تو ٹھیک ہے جی, ایک بہترین عمل جہاد ہے اس کو کرو. سمجھ شریف میں ہے کہ نفس کے ساتھ جہاد کریں گے, جی ہاں کرو نفس کے ساتھ, وہ تہجد کے لیے تیار نہیں, وہ فجر کے لیے تیار نہیں, وہ زکوٰۃ کے لیے تیار نہیں, اس کے ساتھ آپ جہاد کرتے ہیں, وہ میدان کارزار کے لیے بھی تیار نہیں, گھسیٹ کر کے اس کو لے جاؤ. آیا مسئلہ سمجھ میں؟ یہ میں نے تھوڑا سا, اب اس کے بعد آ جاؤ مولانا جہاد. مولانا جہاد کے جہاد یجاہد مجاہدتن اور جہاد یجاہد جہادن, اگر اس کے اللہ آ جائے, لفظ اللہ یا اللہ کی ضمیر آ جائے, تو اس کا معنی تن توڑ محنت کرنا, مجاہدہ کرنا, پھر عام دین کی محنت پر بھی اس کا اطلاق ہوگا. جہاد کے سلے میں اگر لفظ اللہ آ جائے یا اللہ کی ضمیر آ جائے, بولو اللہ کی ضمیر آ جائے, تو پھر اس وقت جہاد کا معنی محنت, کوشش, تبلیغی جماعتیں, مدرسے میں پڑھانا, اذان دینا, یہ سب جہاد میں آئیں گے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, یہ فینا ناسے کون مراد ہے؟ اللہ مراد ہے, ضمیر آ گئی. یہ دین کی محنت ہے جی, یہ عام مطلق ہے. الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, سمجھ لیں, وجاہدوا فی اللہ حق جہاد, لفظ اللہ خود آ گیا, لیکن اگر جہاد کے سلے میں فی سبیل اللہ آ جائے تو پھر تلوار اٹھا کر کے مارنا ہے, ہمت ہے توڑو اس کو تم لوگ. میں بھی قرآن دیکھتا ہوں, جہاد کے سلے میں اگر لفظ اللہ آ جائے فی اللہ یا اللہ کی ضمیر آ جائے, فینا سے تو اللہ ہی مراد ہے, تو اس وقت یہ دین کی محنت پر, مدرسین کی محنت پر بھی اس کا اطلاق ہوگا کہ وہ بھی محنت کر رہے ہیں, خانقاہوں کی محنت پر بھی, تن توڑ محنت کرنا, تن توڑ محنت کرنا خانقاہوں کی محنت پر بھی ہوگا, ختم نبوت والوں پر بھی ہوگا, سمجھ رہی ہے کہ نہیں, اور تبلیغی جماعت پر بھی ہوگا. لیکن اگر جہاد کے سلے میں فی سبیل اللہ آ جائے تو پھر خالص تلوار مراد ہوگی, اس وقت جہاد کا معنی ہوگا بذل الجہد فی قتال الکفار لاعلاء کلمۃ اللہ, بولو بذل الجہد فی قتال الکفار لاعلاء کلمۃ اللہ, یہ جہاد کی تعریف ہے. اب آخر آپ بھی 400-500 بندے کر لو, نہیں اس کو توڑو نا, ہمت کرو. میں نے اشکال ختم کر دیا, اشکال سمجھے نا, جو
ارے بھائی جب یہ آیت نازل ہو گئی الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، یہ مکے میں اجازت ہی نہیں تھی بھائی، کیسے تم اسے جہاد بالکفار مراد لے؟ تو میں نے اشکال کا جواب دے دیا. کیا جواب دیا؟ کہ لفظ اللہ اگر آ جائے فی اللہ یا ضمیر آ جائے تو پھر دین کے عام مطلق عام محنت پر اس کا اطلاق ہوگا، لیکن فی سبیل اللہ آ جائے تو پھر خالص. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ بأموالکم وأنفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. اب مزایا نہیں ہے. تؤمنون باللہ ورسوله وتجاہدون فی سبیل اللہ بأموالکم وأنفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون یغفر لکم من ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم. كونوا أنصار الله. عيسى کی فریاد ذرا سن لو، قربان جاؤں تجھ پہ، میرے ماں باپ قربان جائیں. كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. جوان کے بچوں نے کہا قال الحواريون نحن أنصار الله. آپ بھی بولو نحن أنصار الله. نحن انصار اللہ، نحن انصار اللہ، ونحن ابناء انصار اللہ، ونحن ابناء انصار اللہ، ونحن اب گلا میرا خراب ہے، حوصلے بلند ہوتے ہیں، بہادری آ جاتی ہے، قرآن سے آ جاتی ہے. سمجھ میں آ گیا؟ آ جانے دا پتریا. یہ جہاد کی تعریف ہو گئی. کیا عرض کیا؟ بذل الجہد فی قتال الکفار لاعلی کلمۃ اللہ سبحانہ و تعالی. ایک اور عرض کیا کہ جہاد یجاہدو، اگر اس کے صلے میں فی اللہ آ گیا یا اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے ضمیر آ گئی تو پھر تن توڑ محنت یہ عام مطلق ہوگا، لیکن اگر فی سبیل اللہ آ گیا تو پھر یہ علم ہے مجاہدین کے لیے. سمجھتا ہے؟ ایک دوسرا مسئلہ سمجھو، جہاد یجاہدو مجاہدتن اگر آ جائے، اس سے جہاد اگر آ جائے جاہدو جاہدو، تو پھر وہ تن توڑ محنت کے بارے میں ہوگا، اور اگر جہاد یجاہدو جہادن اگر آ جائے تو اس سے پھر یہ کہ وہ تلوار والا معنی مراد ہوگا، اگرچہ اس کے خلاف ایک مثال موجود ہے قرآن میں، لیکن عام طور پر مصدر سے فرق پڑتا ہے. دیکھو تلا یتلو تلون، اس سے تالی اسم فاعل آئے گا، اس کا معنی پیچھے چلنے والا، اور تلا یتلو تلاوتن اگر مصدر ہو تو اس سے تالیل قرآن کا معنی قرآن کی تلاوت کرنے والا. رجا یرجو رجعن اگر آ جائے، اس سے اسم فاعل آئے گا راجعن کا معنی لوٹانے والا، اور اگر رجا یرجو رجوعن اگر مصدر آ جائے اس سے اسم فاعل آئے گا راجعن، اس کا معنی لوٹنے والا. مصدر سے فرق پڑ رہا نہیں پڑ رہا؟ لبس یلبسو لبسن آ جائے تو اس کا معنی خلط ملت کرنے والا، لابسوں کا معنی خلط والا، لبس یلبسو آ جائے اس کا معنی کپڑا پہننے والا، مصدر کا فرق ہوتا ہے.
قتالت کا مصدر فعالم بھی آتا ہے، جہادن اگر آ جائے تو اس سے پھر قتال کے معنی میں ہوگا، اور اگر مجاہدتن آ جائے تو وہ جو مکی آیا تھے الذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اس کا ماخذ اشتقاق جہادن نہیں ہے، اس کا ماخذ اشتقاق مجاہدتن ہے. علماء بنی اسرائیل سمجھے. اب آ جاؤ کتاب کی طرف، تعریف میں نے آپ کو بتا دیجیے. حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے تشریف لائے تو تب بھی یہ مستقل لڑائی اندر تو حالت حرب میں تھے، تو شام چلے جاتے تھے یہ لوگ، قافلے جاتے تھے، ہتھیار لاتے تھے، اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جواسیس جاسوس مقرر کیے. اب مسئلہ سمجھو، کتاب المغازی، مغازی مخزن کی جمع، یہ مصدر میمی ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، جس کا معنی جنگ لڑنا، جنگ جوئی کے مہم چلانا، جنگ لڑنا. غزوہ اس دستے کو، اس فوج کشی کو کہتے ہیں کہ جس میں محمد رسول اللہ نے خود شرکت فرمائی ہو. غزوہ اس فوج کشی کو کہتے ہیں، اس لشکر کشی کو کہتے ہیں کہ جس میں حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے خود شرکت کی ہو. اور سریہ اس دستے کو کہتے، چھوٹے دستے کو کہتے ہیں کہ جس میں آپ شریک نہ ہوں. سریہ اصل میں آتا ہے سرا یسری، سریہ رات کو چلنا، اس کا اطلاق پانچ افراد سے لے کر 300 تک کے لشکر پر ہوتا ہے. چھوٹی لشکر جن کو آپ جاسوسی کے لیے بھیجتے تھے تو وہ رات کو چلتے تھے، دن کو چھپ جاتے تھے، اس لیے سریہ کہتے ہیں. سرا یسری کا معنی آتا ہے رات کو چلنا. واللیل اذا یسر، اور افعال کے اندر اسرا بعبده لیلا واوحینا الی موسیٰ ان اسر بعبادی فاضرب لهم طریقا فی البحر. فرق سمجھ میں آگے نہیں آگے؟ غزوہ اس کو کہتے ہیں وہ فوج کشی اور وہ لشکر کشی کہ جس میں محمد رسول اللہ نے بذات خود بنفس نفیس شرکت فرمائی. اور سریہ پانچ سے لے کر کے 300 تک، لیکن 300 بھی بڑی تعداد ہے، لیکن اس لغت کے اعتبار سے اس کا اطلاق ہوتا ہے، پانچ سے لے کر کے 10 افراد 20 افراد، یہ سریہ ہے. چھوٹی لشکر جن کو جاسوسی کے لیے آپ بھیج رہے ہیں، حالات کا اللہ آپ کا بلا کر حالات کا معائنہ کر کے آ کر کے رپورٹ پیش کر دیں، تو اس کے لیے سریہ. اور سریہ وہ لشکر کشی ہے اور وہ فوج کا دستہ ہے، چھوٹا سا دستہ جس میں حضرت نے شرکت نہ فرمائی. مولانا غزوات کی تعداد 19 ہے، صحیح قول کے مطابق غزوات کی تعداد 19 ہے، اور سرایہ کی تعداد اس کی دگنی ہے، سرایہ کی تعداد دگنی ہے یعنی 38، صحیح قول یہی ہے. غزوات کی تعداد ہے 19 جیسے کہ یہاں پر آئے گا بھی، اور سرایہ ان کی تعداد ہے 38. دوسری قول جو کہ مرجو ہے، یہ راجی جمہور کا قول یہی ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ غزوات 16 اور سرایہ 47، سریہ 47 سرایہ. میرے دوستو، عزیزو، بزرگو، بھائیو، سمجھ میں آیا نہیں آیا؟ یہ اب آ جاؤ، ھذا کتاب المغازی باب غزوۃ العشیرہ او قال العشیرہ، عشیرہ ہے یا یہ کہ اللہ آپ کا بلا کرے عشیرہ، صحیح یہ ہے کہ اللہ آپ کا بلا کرے عشیرہ ہے. عشیرہ اور عشیرہ غزوہ تبوک کا نام ہے. لقد تاب اللہ علی النبی والمہاجرین والانصار الذین اتبعوا فی ساعۃ العسرۃ من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منہم ثم تاب علیہم. کچھ پلا پڑ گیا نہیں پڑ گیا؟ باب ما جاء فی غزوۃ العشیرہ او قال العشیرہ. اب مسئلہ سمجھو، وقال ابن اسحاق، یہ محمد ابن اسحاق کے مولانا، یہ متکلم فی راوی ہے. بہرحال صحیح یہ کہ بقول حضرت اقدس مولانا عبدالحی لکھنوی کے حسن درجے کا راوی ہے. یہ حسن صحیح لذاتی، صحیح لغیر انشاءاللہ کل پرسوں آپ کے سبق میں آ جائیں گے. دوسری بات یہ سمجھو کہ ہمارے اکابرین کہتے ہیں کہ محمد بن اسحاق یہ تابعی ہے، حضرت انس سے اس کی ملاقات بھی ہے. مغازی کے اندر، غزوات کے اندر، تاریخ کے اندر یہ معتبر ہے، احکام شریعہ میں معتبر نہیں ہے. ابن اسحاق سے محمد بن اسحاق مراد ہے. امام مالک اس کے خلاف پہلے تھے، فرماتے میں قسم اٹھاتا ہوں کہ انہ دجال من الدجاجل، یہ پرلے درجے کا دجال ہے. ابن امام نے لکھا کہ بعد میں کہا کہ ابن امام مالک کو اس کی پوری حقیقت معلوم ہوگی تو امام مالک نے اپنے قول سے رجوع بھی کیا، امام مالک نے اس کو گفٹ بھی بھیجا، تحفہ بھی اس کو بھیجا. تو اس لیے میں نے عرض کیا کہ پیشانی پر بھی نہ تھوکو، داڑھی پر بھی نہ تھوکو، درمیان سے تھوکو، اس لیے یہ اعلیٰ درجہ کا راوی نہیں ہے اور بالکل گھٹیا بھی نہیں ہے، احکام شریعہ میں معتبر نہیں ہے.
امام بخاری حدیث مرفوع سے کہیں بھی نہیں لیتا، اس کی سند میں نہیں ہے، مغازی میں لیتے ہیں، اس لیے کہتے ہیں مغازی میں اور غزوات کے اندر یہ معتبر ہے، تاریخ میں معتبر ہے، لیکن احکام شرعیہ کے اندر معتبر نہیں ہے. ابن اسحاق سے محمد ابن اسحاق مراد ہے. اللہ کے بندوں کچھ پہلے پڑھا نہیں پڑھا ہو گیا مولانا. قال ابن اسحاق اول ما غزا النبی صلی اللہ علیہ وسلم الابواء ثم بواۃ ثم العشیرۃ. ابن اسحاق فرماتے ہیں حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آپ نے جو غزوات جنگیں لڑی ہیں ان سب سے پہلا الابواء مرفوع ہوگا اور ثم بواۃ. اب یہ ہوگا کہ ما غزا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فعل بفاعل مل کر کے موصول سے مضاف نے لگا اولو کے لیے، یہ مضاف مضاف الیہ مبتدا ہو گیا. الابواء ثم بواۃ ثم العشیرۃ یہ معطوفات مل کر کے خبر ہے، مسئلہ سمجھ میں آ گیا، مرفوع آپ پڑھیں گے. دوسرا مسئلہ وقال ابن اسحاق اول ما غزا النبی صلی اللہ علیہ وسلم الابواء ثم بواۃ ثم العشیرۃ، سمجھے. اب ہوگا سب سے پہلا غزوہ آپ نے لڑی وہ کون سی تھی، غزل ابواء ثم بواۃ، غزل ابواء ثم بواۃ ثم العشیرۃ، یہ منصوب ہوگا یا آنی یا غزہ نکالیں گے فعل. اللہ کے بندو کچھ پہلے پڑھا نہیں پڑھا. اب سمجھو ابوا کیا ہے مولانا، ابوا اور یہ کہ ودان یہ دونوں ایک ہی ہے. بعض حضرات فرماتے کہ نہیں ابوا اور ودان کے اندر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ودان بھی جگہ ہے اور ابوا بھی جگہ ہے. یہ ابوا اللہ آپ کا بھلا کرے، یمبو یمبو کی ہے کہ قریب ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو لے جائے، یہ مدینہ کی مدینہ سے قریب ہے، سمجھ رہی ہے کہ نہیں، یمبو کے قریب ہے یہ ابوا. ابوا اور ودان ودان یہ دونوں کے دونوں ایک ہے. بعض حضرات کہتے کہ نہیں 6 کلومیٹر کا 6 میل کا 6 کلومیٹر نہیں 6 میل کا ان میں آپس میں فاصل ہے. یہ غزوہ ابوا یہ کیا ہے مولانا، غزوہ ابوا حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ مشرکین مکہ کا ایک قافلہ، مشرکین مکہ کا قافلہ یہاں سے مدینہ سے گزر کر کے شام جا رہے ہیں. اس وقت رومیوں کی حکومت تھی اور شام میں ہتھیار بنتے تھے، خاص قسم کے ہتھیار، یہ ہتھیار لینے کے لیے یہ لوگ جا رہے ہیں. تو حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ حالت جنگ تھی تو رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ نے 70 صحابہ لے کر کے آپ خود نکلے. ان کے تعاقب میں یہ سن 2 ہجری میں سفر کے مہینے میں، بولو سن 2 ہی میں اور سفر کے مہینے میں 70 صحابہ لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے تعاقب کے لیے یہ کہ نکلے. کچھ پہلے پڑ گیا لیکن یہ کہ جنگ کی نوبت نہیں آگی، یہ قافلہ پہلے نکل گیا اور آپ نے مدینہ کے اندر خلیفہ اپنا جانشین آپ نے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا. سفر کا مہینہ 2 ہجری کی بات کر رہا ہوں. 70 صحابہ کو لے کر کے اس قافلے کے تعاقب کے لیے آپ نکلا، لیکن یہ کہ قافلہ نکل گیا، لڑائی کی نوبت نہیں آئی. البتہ یہ کہ عمر بن مخشی الزمری، یہ بنو زمرہ جس قبیلے کو کہتے ہیں، ان سے جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا، باقی لڑائی کی نوبت نہیں آئی. وہ قافلہ نکل گیا تھا 70 صحابہ لے کر کے، سفر کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، ٹھیک ہے مولانا. اور میں نے عرض کیا کہ سعد بن عبادہ کو مدینہ میں اپنا جانشین مقرر کیا. یہ ہو گیا جی ابوا ثم بوات. اس کے بعد پھر فرما، یہ سب کے سب غزوہ بدر سے پہلے، غزوہ بدر کے لیے تمہید مارا. ثم بوات، یہ بوات جو ہے نا قبیلہ کے ایک پہاڑ ہے مولانا، بوات یہ ایک پہاڑ کا نام ہے. یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم 200 افراد لے کر کے نکلے، امیہ بن خلف وہ 500 آدمی کے ساتھ، 100 آدمی کے ساتھ امیہ بن خلف نکلا تھا، اور 500 اونٹ، دوسری روایت تاریخ کی یہ کہ 2500 اونٹ ان کے پاس تھے. ان پر یہ ہے کہ شب خون مارنے کے لیے اور ان پر حملہ کرنے کے لیے حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم 200 افراد صحابہ لے کر کے مہاجرین نکلے. بوات یہ 36 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس سے مدینے سے. اور صائب ابن عثمان ابن مزعون کو آپ نے مدینہ میں اپنا خلیفہ بنایا. یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، پہلے والا سفر میں تھا، یہ ربیع الاول کے مہینے میں 200 صحابہ لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، اور صائب ابن عثمان ابن مزعون کو، ان کو مدینہ میں اپنا قائم مقام جانشین بنایا کہ ادھر مدینہ کو سنبھالے. اور جنگ کا جھنڈا حضرت سعد ابن ابی وقاص کے ہاتھ میں دے دیا، پہلے جو تھا نائب بنایا تھا وہ، اس میں ابوا کے اندر سعد ابن عبادہ کو، اور اب ہے سعد ابن ابی وقاص. بڑے تیر انداز تھے مولوی صاحب.
ابوا میں میں نے عرض کیا کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، 70 صحابہ لے کر کے نکلے تھے اور حضرت سعد بن عبادہ کو مدینہ میں خلیفہ بنا دیا، قافلہ نکل گیا اور آپ نے بنو زمرہ سے ان لوگوں سے آپ نے صلح کر کے آپ واپس ہو گئے سفر کے مہینے میں 2 ہجری کے اندر، سمجھ رہی میاں کہ نہیں؟ اور کچھ بلا پڑا ربیع الاول کے مہینے میں پھر بوات پہ آپ یہ کہ 200 صحابہ لے کر کے پتہ چل گیا کہ امیہ بن خلف 100 افراد کے ساتھ 500 اونٹ یا یہ کہ 2500 اونٹ، دونوں روایتیں ہیں، 2500 اونٹ لے کر کے، لیکن یہ کہ امیہ بن خلف بھی نکل گیا، سمجھتا ہے؟ ثم الاشیر، یہاں میں نے عرض کیا کہ اس کے اندر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ بوات کے اندر آپ نے خلیفہ بنایا صاحب ابن عثمان کو اور جھنڈا آپ نے دیا سعد بن ابی وقاص کو، آپ پڑھیں گے سعد بن ابی وقاص کے بارے میں، بڑے تیر انداز تھے حضرت، اپنے شاگردوں پر تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاگردوں سے محبت کرتے، لیکن فرمایا سعد بن ابی وقاص کو، ارم یا سعد فدا کا ابی و امی، سعد میرے ماں باپ تجھ پہ قربان جائے، تو تیر برسا دے دشمنوں پر، ایسا استاد کس کو ملے گا کہ استاد جی شاگرد کو کہتا ہے کہ تجھ پہ میرے ماں باپ قربان جائیں؟ وفاق المدارس کی مجلس میں میں نے عرض کیا کہ کارکنوں کی قدر کیا کرو، یہ بھی ایک سردار، نبیوں کا سرکار ہے، سب کا سردار ہے، لیکن اپنے شاگردوں کو کیا کہہ رہا ہے؟ ارم یا سعد فدا کا ابی و امی، امام بخاری اور امام مسلم عاجز آ گئے، انہوں نے ایک عجیب بات کی، واللہ ما جمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین ابوی لاحد قط الا لسعد بن ابی وقاص، نبی نے کسی کو کہا کہ میرے ماں، کسی کو کہا میرا باپ تجھ پر کہ، لیکن ماں باپ دونوں قربان ہو، یہ صرف سعد بن ابی وقاص کو کہا، سب کو زندہ باد۔ ارے اور سمجھ میں نہیں ہے، سعد بن ابی وقاص کو آپ نے جھنڈا دے دیا، صاحب ابن عثمان ابن مزعون کو آپ نے ایک مدینہ میں خلیفہ بنا دیا، سمجھ رہی ہیں؟ آپ 200 افراد کے ساتھ نکلے ہوئے تھے اور اللہ آپ کو، امیہ بن خلف 100 افراد تھے، 500 اونٹ تھے یا 2500 اونٹ تھے، یہ ربیع الاول کے مہینے میں یہ بھی نکل گیا، جنگ کی نوبت نہیں آ گئی۔ ثم الاشیرۃ، اشیر جگہ کا نام ہے، یہاں بھی 200 افراد لے کر کے آپ نکلے، جمادی الاولی میں یا جمادی الاخری میں، محدثین تطبیق دیتے، کہتے ہیں جمادی الاولی کے آخری دن تھے اور جمادی الاخری کے اللہ کا ابتدائی دن تھے، تو دونوں ٹھیک ہے، آپ بات سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے؟ 200 افراد لگے، یہ قافلہ بھی شام کو نکلا، ان سے بھی اللہ آپ کا بھلا کر یقین لڑائی کی نوبت نہیں آئی، اور یہی قافلہ جب واپس ہوا تو پھر رمضان میں ان کے تعاقب کے لیے نکلے بیدار میں، اس میں بدر میں، لیکن تب بھی ابو سفیان لے کر کے نکلا اور اللہ آپ کا بھلا کر یقین ان کو، صحابہ یہ ہے کہ ان پر یہ ہے کہ حملہ نہ کر سکے، یہ لوگ بھی نکلے۔ اشیرہ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ جگہ کا نام ہے، سمجھ رہی ہیں؟ یہ بھی یمبو کے قریب ہے۔ 200 افراد لے کر کے آپ نکلے اور یہاں آپ نے ایک کمانڈر بنایا حضرت حمزہ کو، یہاں کمانڈر بنایا، جنگی جھنڈا جس کے ہاتھ میں دیا، وہ آپ کے رضائی بھائی بھی تھے اور آپ کے رضائی چچا بھی تھے۔ اڑے ہو گیا مولانا، ثم الاشیرۃ، یہ جمادی الاولی کے آخر میں اور جمادی الاخری کے ابتدا میں، جمادہ کہنا، الف مقصورہ ہے غیر منصرف ہے، جمادی الاولی، جمادی الاخری، جمادی الاول، جمادی الثانی نہیں کہنا، گناہ کبیرہ ہے۔ کچھ بلا پڑھا نہیں پڑھا؟ ہو گیا مولانا، اب حدیث کا ترجمہ کر کے چلا جاتا ہوں۔ وبھی قال حدثنا عبداللہ بن محمد قال حدثنا ابن قال حدثنا شعبۃ بن ابی اسحاق، ابو اسحاق تابعی ہے، ابو اسحاق سے نقل کر رہا، محمد بن اسحاق الگ ہے یا ابو اسحاق؟ ابو اسحاق قال کنت الی جنب زید بن ارقمہ، میں حضرت زید بن ارقمہ کے، زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو میں، یعنی ان کے قریب تھا، فقیل له، حضرت سے پوچھا گیا، زید بن ارقم صحابی سے پوچھا گیا، فقیل له کم غزا نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوۃ، نبی نے کتنے غزوات میں شرکت کی، کتنے جنگیں لڑی ہے؟ قال، حضرت زید بن ارقم صحابی نے فرمایا، غزا 19، 19 جو منصوب ہے غزا فعل، غزا 19، فرماتے کہ 19 جنگیں آپ نے لڑی ہے۔ فقیل له، آپ سے کہا گیا حضرت زید بن ارقم سے، کم غزوت انت مع نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے نبی کے ساتھ کتنے غزوات میں شرکت کی ہے؟ قال، غزوت 17، فرماتے کہ 17 کے اندر میں نے شرکت کی ہے، ٹھیک ہے مولانا؟ قال 17، قل، تو ابو اسحاق کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے، فایہم کانت اول، ان غزوات میں سے پہلے کون سا غزوہ تھا؟ بعض نسخوں کے اندر یہ ہے کہ فایتھا کانت اول، تو پھر کوئی اشکال نہیں ہے، فایتھا من فایت الغزوات کانت اول، اس میں کوئی اشکال نہیں، اب ہمارے نسخے میں اشکال ہے، فایہم کانت اول، تو آپ یہ کر دیں کہ اب ایو کے بعد ایک مضاف محذوف نکالیں، فایو غزواتہم کانت اول،
فَأَيُّ غَزَوَاتِهِمْ كَانَ تَوَلَ، ان کے صحابہ کے غزوات میں سے سب سے پہلے پہلا غزوہ کون سا تھا؟ قال العشیر او قال العشیرۃ فذکرت لقتادہ، ابو اسحاق، قال ابو اسحاق، ابو اسحاق کہتے ہیں فذکرت ھذا لقتادہ، میں نے حضرت قتادہ سے اس کا تذکرہ کیا تو اس نے کہا کہ عشیر نہیں ہے بلکہ عشیر ہے، اور صحیح بھی یہی عشیر ہے، عشیر نہیں ہے مولانا۔ میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، بزرگو، بھائیو، مسئلہ حل ہو گیا نہیں ہو گیا؟ اے جی، فغدا نلتقی انشاءاللہ۔